اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا آج کا موضوع ہے گھریلو مسائل۔ عام طور پر دیکھا گیا کہ وقت کے ساتھ خاندانی سسٹم جو ہے وہ ٹوٹتا جا رہا ہے۔ پہلے کافی بڑے خاندان اکٹھے رہتے تھے، اب چھوٹے ہوتے ہوتے صرف ایک سنگل یونٹ تک وہ آگئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جتنے بھی افراد گھر میں ہوتے ہیں ان کے درمیان آپس میں کوئی نہ کوئی مسئلہ بنا رہتا ہے۔ گھر میں بے برکتی، لڑائی جھگڑا، چھوٹا موٹا فساد، بے چینی، ذہنی پریشانی، ٹینشنیں، یہ ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ اس کے لیے ایک روحانی حل یہ ہے کہ آپ بعد از فجر اور عصر یا اللہ یا شکورو، یا اللہ یا شکورو کی تین تسبیحیں اس کی آپ پڑھیں۔ فجر کے بعد بھی تین پڑھنی ہے اور عصر کے بعد بھی آپ نے تین پڑھنی ہے۔ اس کے بعد گھریلو سکون، باہمی اتفاق، لڑائی جھگڑوں سے نجات اور پیار محبت کے لیے دعا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک نقش اس ویڈیو کے آخر میں دیا جا رہا ہے، اس کو کاغذ کے اوپر اس زعفران سے تحریر کر کے پانی میں گھول لیں اور اس پانی کو سارے گھر والوں کو پینے کے لیے دیں۔ یا اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اسے زعفران سے چینی کی یا شیشے کی پلیٹ پر لکھ لیں اور تھوڑا سا شہد اس میں ڈال کر پانی مکس کر کے وہ آپ افراد خانہ کو پینے کے لیے دیں۔ انشاءاللہ تعالی کلام الہی کی برکت سے گھریلو سکون اور تمام مسائل کا حال نکل آئے گا اور ایک بہتر زندگی کی طرف خاندان گامزن ہو سکے گا۔ اللہ تعالی ہم سب پہ اپنی رحمت نازل فرمائے اور ہمیں دین اور دنیا میں کامیاب کرے۔ آمین۔